इमरान खान साहब ने कहा था कि IMF से कर्जा लेने से बेहतर है मैं खुदकुशी कर लूं। इमरान खान साहब को अब खुदकुशी कर ही लेनी चाहिए, माज़अल्लाह। यू टर्न खान अब IMF से कर्जा लेने पर कहते हैं मुझे मेडल पहनाया जाए। आज चीनी 110 रुपए किलो और दाल की कीमत में 140% इजाफा हुआ है। आज कफन के कपड़े पर 17% टैक्स लगा दिया गया है। सर, गो के सुकून सिर्फ कब्र में है, लेकिन कब्र में भी अगर 17% टैक्स झेल करके जाना पड़े तो उससे बेहतर नहीं है कि मतलब कुछ और कर लिया जाए। असमत चुगताई के साथ जो कुछ हुआ था। इस एक अजियतनाक खबर के बाद जो दूसरी अच्छी खबर है वो ये कि अल्लाह का शुक्र है सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, इस एक एटमी रियासत है पाकिस्तान में जमहूरियत ना पुरसान हाल कराची का नौहा था, जो एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में पढ़कर मैं अपने असल मौजू की तरफ आऊंगा। हिजरत के बाद, सन 47 की हिजरत के बाद एक मरतबा फिर शहर के बासियों को हिजरत करनी पड़ गई है, थैंक्स टू मौजूदा जमहूरियत। तूफानी बारिश के सबब हजारों खानदान कराची के नकल मकानी पर मजबूर हुए हैं। परेशान हाल खानदानों को एक और हिजरत का सामना, जैसे कि मैंने कहा, करना पड़ा। इन मुतासरीन का शिकवा था, इनका शिकवा था कि इनको किसी ने पूछा तक नहीं। अब यह हैरत की बात है कि इन्हें यह गुमान क्यों कर हुआ कि इन्हें कोई पूछेगा, जिनके सिर्फ अंगूठे जमहूरियत के मुगन्नियों के काम आते हैं, और वो भी हर कुछ इलेक्शन में। वो जिंदा चलते फिरते अजसाम को क्यों कर पूछेंगे? ये खुशफहमी इन्हें क्यों लाक हुई, मुझे नहीं समझ में आ रहा। इन मुतासरीन का कहना था कि हमारे बच्चे 20 घंटे से भूखे हैं, कुछ खाया तक नहीं, रात हमने छतों पर गुजारी है। आज की एक मौकर रोजनामे में बड़ी बड़ी खबर, अगर किसी के पास पढ़ने वाली आंख हो, शाया हो चुकी है कि मुतासरीन की आंखों में आंसू थे और वो सिंध हुकूमत और नाम नेहाद अपने मेयर को बद्दुआएं दे रहे थे। जाहिर है कि यह काम ऐसा तो नहीं कि जिस पर आदमी नफिल पढ़ करके और आपकी दराजी उम्र के लिए दुआ मांगे। अच्छी बात यह है कि जमहूरियत के शौकीन इन अवाम को, जो हर इलेक्शन में यूं भंगड़े डालते हुए वोट डालते हैं कि जैसे अब इनका मसीहा इनको इस तमाम अजियत से छुटकारा दिलाई देगा, जैसे अब इन्हें बेरोजगारी का सामना न करना पड़ेगा, जैसे अब इन्हें लोड शेडिंग की अजियत में मुब्तला नहीं रखा जाएगा, जैसे अब इन्हें यूटिलिटी स्टोर का मुंह नहीं दिखाया जाएगा, जैसे अब इन्हें पेट्रोल स्टेशन पर ख्वार नहीं किया जाएगा। लेकिन अच्छी बात यह है कि जमहूरियत के मुगनी आज भी महज फोटो सेशंस और हमदर्दाना बयानात पर इक्तफा कर रहे हैं। इस दौरान में एक जमहूरियत दुश्मन खबर, आप इसे कह लीजिए, यह भी मैंने घर में नहीं छापी, यह बता रही है सिंध हुकूमत ने डूबने वालों को लावारिस छोड़ दिया। गुजर नाले से 2 अफराद की लाशें अवाम ने खुद ढूंढी, तीसरी की तलाश जारी, तीसरी मिल गई, अभी बताया गया। चलो, कम से कम कफन दफन की सहूलत तो नसीब होगी मरने वाले को, अल्लाह गरीक रहमत करे। एक और खबर मेरे पास है, वो बता रही है न्यू कराची में एम्बुलेंस न पहुंचने से शहरी इंतकाल कर गया। लेकिन इस एक अजियतनाक खबर के बाद जो दूसरी अच्छी खबर है वो ये कि अल्लाह का शुक्र है सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, इस एक एटमी रियासत है पाकिस्तान में जमहूरियत का पौधा फल फूल रहा है। तो क्या हुआ अगर तुम अपनी जान से गए? जाओ। शाहिदा रहमानी साहब हमारे साथ हैं, नमाज पढ़नी है, राइट। अवाम को हकीकी रिलीफ की फराहमी का जहाँ तक सवाल है तो मेरा ख्याल है अवाम के मसीहा शौकत बसरा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शौकत बसरा साहब, प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं, कैसे हैं आप? बहुत अल्लाह का करम है, लेकिन अभी तक तो सही था, प्रोग्राम शुरू हो गया है। दुआ करिए कि प्रोग्राम के बाद भी सही रहूं। अल्लाह मालिक है, अल्लाह ताला बड़ा मुसब्बबुल असबाब है, बड़ा कारसाज है। सर, कुछ नाक़िबत अंदेशों का, कुछ अकल के अंधों का ये कहना है कि चूंकि मुल्क के तमाम मसाइल हल हो गए इसलिए आपने अब मुल्क के असल मसले, आपको कसम है अगर आप इधर उधर गए सर बड़ा मामला धड़म भरम हो जाएगा। मैं चाह रहा हूं आप इस बयान पर जरा तबसरा दाग दें। सिराजुल हक साहब का फरमाना था कि इमरान खान साहब ने कहा था कि IMF से कर्जा लेने से बेहतर है मैं खुदकुशी कर लूं। इमरान खान साहब को अब खुदकुशी कर ही लेनी चाहिए, माज़अल्लाह। यू टर्न खान अब IMF से कर्जा लेने पर कहते हैं मुझे मेडल पहनाया जाए। आज चीनी 110 रुपए किलो और दाल की कीमत में 140% इजाफा हुआ है। आज कफन के कपड़े पर 17% टैक्स लगा दिया गया है। सर,
گو کہ سکون صرف قبر میں ہے، لیکن قبر میں بھی اگر 17% ٹیکس جھیل کر کے جانا پڑے تو اس سے بہتر نہیں ہے کہ مطلب کچھ اور کر لیا جائے؟ عصمت چغتائی کے ساتھ جو کچھ ہوا تھا معاذ اللہ. نور العارفین یہ جو دونوں اپوزیشن بیٹھی ہے نا، ان کے کالے کرتوتوں کی وجہ سے، ان کی لوٹ مار کی وجہ سے، کرپشن کی وجہ سے ہمیں جانا پڑا IMF کے پاس، ورنہ ہرگز نہ جاتے. آپ اپنا جواب اندازہ کریں کہ ہمیں 32,000 ارب کا قرضہ وراثت میں ملا، تمام ادارے تباہ و برباد ملے، ہر پیدا ہونے والا بچہ 1.5 لاکھ کا مقروض ملا، اس کے علاوہ تنخواہیں دینے کے لیے پیسے نہیں تھے. مجھے بتائیے. اچھا سر، ایمانداری سے ایک بات پوچھیں شوکت بسرا صاحب. ایک منٹ میری بہن ہے. شوکت بسرا صاحب ایمانداری سے جی جی گڈ نوٹس پہ، یہ جب سے آپ میرے پروگرام میں آگے بتا رہے ہیں یہ 1.5 لاکھ ہے، ان سے لوٹی ہوئی دولت واپس آئے گی. بڑھ گیا ہے، اب بڑھ گیا ہے، 5 لاکھ ہو گیا. یہ بتائیں خودکشی کب کر رہے ہیں؟ انشاءاللہ آپ لوگوں سے لوٹا ہوا مال واپس لیں گے، IMF کے پاس نہیں جائیں گے. سر مجھ سے ہماری اکانومی مضبوط ہوگی. لیکن ایک بات ذہن میں رکھیں، شوکت بسرا صاحب مجھ سے پرائم نہیں لیں منسٹر گے. عمران خان نہ آپ کی بلیک میلنگ میں آئیں گے، نہ ہم کی دھمکیوں میں آئیں گے. حکومت تو بہت تھوڑی سی چیز ہے، جان بھی چلی جائے، یہ بات ذہن میں رکھیے گا. لٹیا والا مال کڑانا ہے، حکومت کا کوئی ایشو نہیں ہے. رائٹ سر، شوکت بسرا صاحب، ڈاکٹر اشرف صاحب اور محترمہ شاہد آباد، تینوں معزز مہمانوں کا انتہائی مشکور ہوں. شیخ رشید کو تو آپ چپراسی رکھنا پسند نہیں کرتے تھے، آج وہ سارے کرپشن کے تمام سارے کرپشن کے علی بابا 40 چور حکومت میں بیٹھ گئے. کرپشن میں آج آپ سر فہرست آ گئے. آپ اپنے منہ میاں مٹھو کتنا بنیں گے؟ آپ تعریف پہ تعریف کیے جا رہے ہیں. آٹا چور، چینی چور، دوائیں چور، ماسک چور، یعنی کوئی چیز تو آپ نے نہیں چھوڑی. ہر طرح کی چوری، اور اس کے اوپر آپ اپنا ان چوروں کو بھی آپ نکالتے جا رہے ہیں. یا کیبنٹ کے اندر میڈم آپ نے رسپونڈ کیا، میڈم آپ نے رسپونڈ کر لیا. اب یہ لوگ آئے ہیں اس نظریے کے تحت کو لوٹو، تمام پارٹی میڈم جزوی ایک سوال اگر آپ کہیں تو میں جمع کر لیا. اس وقت کرپشن جو ہے وہ عروج پر ہے، اور جس طریقے سے علیمہ خان کو بچا لیتے ہیں، فارن فنڈنگ کیس کو روک دیتے ہیں، انہوں نے تو ان کے تو ساری چیز ہی، ان کی جو بیس ہے وہ چوری پر ہے. انہوں نے جو شوکت خانہ ہاسپٹل بنایا، فارن فنڈنگ لی، وہ کیوں نہیں کھولتے ہیں؟ میڈم اگر آپ مجھے کارکردگی دیکھنی ہے تو BRT دیکھ لیں، بالکل ٹھیک ہے. کارکردگی دیکھنی ہے معلم جبہ دیکھ لیں. یہ کیا میڈم اگر آپ مجھے کچھ بولنے کی اجازت دیں تو میں کچھ بولوں. بی بی کی ریکنسیلیشن، اب دیکھیے بی بی کی میں نے آپ کے بیچ میں نہیں بات کی ہے. اب آپ ذرا صبر سے سنیں. میں نے صبر اور تحمل کے ساتھ آپ کی بات سنی ہے. آپ اگر بی بی کی ریکنسیلیشن بک پڑھ لیتے تو شاید آپ کو پتا ہوتا کہ ریکنسیلیشن کی کیا پالیسی تھی. اور اسی طریقے سے جب آپ کو یاد ہوتا ہے کہ بیگم نصرت بھٹو صاحبہ مادر جمہوریت جب وہ MRT کی تحریک شروع کی تو کن لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر انہوں نے اس سیاسی تحریک. میڈم پہلے تو یہ مجھے بتائیے آپ غصہ کس پہ ہیں؟ شوکت بسرا صاحب بھی کنفیوز ہے اور میں بھی انتہائی تابعداری سے آپ کی پوری بات سن گیا. آپ غصہ کس پہ ہیں؟ میں نے تو انتہائی شرافت سے آپ کی پوری بات سنی ہے، کچھ نہیں بولا. یہ شوکت بسرا صاحب بھی حیران ہیں. چور مچائے شور، بات تو اچھا اگر آپ خاموش ہو گئی ہیں تو میں ایک سوال پوچھ لیتا ہوں. میڈم ایک سوال آپ سے پوچھنا تھا، چونکہ اب آپ ویڈیو پہ نظر آ گئی ہیں. میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا، یہ قادر مقصی صاحب کا ایک گمراہ کن اسٹیٹمنٹ ہے اور اس کے آگے کچھ معاملات ہیں. سندھ میں وفاق کی کوئی سازش قبول نہیں، قادر مقصی صاحب فرما رہے ہیں. اس پہ لوگوں نے یہ گرہ لگائی ہے کہ ظاہر ہے کہ سندھ حکومت پہلے ہی کیا کم ہے سندھ والوں کے لیے، کراچی والوں کے لیے سازش کرنے میں. اس کو آپ ذرا اختصار کے ساتھ بیان کریں، اس کے بعد پھر میں اپنے اگلے مہمان کی طرف جاؤں. بہت ہی مختصر. دیکھیں جی نور العارفین صاحب، بات یہ ہے کہ ہر شخص کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہوتا ہے. قادر مقصی نے جو بھی بات کی ہے وہ ان کا پوائنٹ آف ویو ہے جس نے یہ جملہ لگایا. لیکن سندھ حکومت کا اولین کام ہے کہ وہ سیاست کو خدمت سمجھ کے کر رہی ہے، اور الحمدللہ ہم اپنا کام کر رہے ہیں. ہمیں ووٹوں سے لوگوں نے منتخب کیا ہے، ایک منتخب حکومت ہے، اور انشاءاللہ تعالی یہ 2008 سے تسلسل کے ساتھ لوگوں کا اعتماد ہے. حکومت بن رہی ہے اور حکومت کام بھی کر رہی ہے. یہی وجہ کہ لوگ ہمیں دوبارہ کرتے ہیں. وہ لوگ جن کے اپنے میں نے کہا جو یونین کونسل کا الیکشن نہیں جیت سکتے ہیں، اگر وہ اس طرح کی سٹیٹمنٹ دیتے ہیں تو میری نظر میں اس سٹیٹمنٹ کی کوئی حیثیت نہیں. گاٹ یو پوائنٹ. ڈاکٹر اسد اشرف صاحب، سر یہ حکومتوں کے اعلی کار ہیں آپ؟ جی مطلب سراج الحق صاحب جیسے آدمی نے یہ کہہ دیا کہ بل پیش کرتی ہے PTI اور اس پہ ٹھپا لگاتے ہیں آپ اور پیپلز پارٹی. یہ ان کا کہنا تھا، اسے میں نے اپنے الفاظ میں بیان کیا ہے.
تسلی بخش اس کے لیے جو ہے وہ ریویو کے لیے میرا خیال ہے آپ انٹرو کو ذہن میں لائیے.